हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक इंसानी शिकार करने वाली जंगली बला की कहानी शेयर कर रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। एक शानदार लैंड क्रूज़र में हवेली से स्टेशन जाते हुए मारूफ आर्टिस्ट आज़र ने अपने वडेरे दोस्त महमूद शाह से कहा था, तुम्हारी हवेली के पीछे वाले जंगल में एक बला रहती है। जवाबन महमूद शाह हंसते हुए बोला था, यार आज़र, तुम आर्टिस्ट लोग भी अजीब होते हो। कागज़ पर तो शेर तक बना लेते हो, लेकिन आम जिंदगी में गीदड़ से भी डर जाते हो। इस जंगल में कोई बला वगैरह नहीं है। आज़र अब कुछ नहीं बोला था, बस वडेरे महमूद शाह की बातें सुनता रहा। और फिर स्टेशन पहुंचते ही ट्रेन आ गई। वडेरे महमूद शाह ने आज़र को बहुत मोहब्बत के साथ एक बार फिर गांव आने का वादा लेकर रुखसत किया। उन दोनों की दोस्ती का आगाज़ उस वक्त हुआ था जब वडेरे महमूद शाह की माँ बीमार हुई थी और वो उसे इलाज के लिए शहर ले आया था। उन्हीं दिनों वहाँ मारूफ आर्टिस्ट आज़र की तस्वीरों की नुमाइश लगी हुई थी। महमूद शाह एक दिन फिरते फिराते उस गैलरी में जा निकला जहाँ नुमाइश हो रही थी। आज़र लोगों को अपनी तस्वीरों के बारे में बता रहा था। महमूद शाह को ये माहौल अच्छा लगा। वो हर रोज़ आने लगा। इस तरह महमूद शाह की आज़र से पहले शनासाई हुई थी, जो फिर दोस्ती में बदल गई। वडेरे महमूद शाह की माँ सेहतयाब हो गई। उसने वापस जाने से पहले आज़र के सामने अपने गांव की बहुत तारीफ़ की, साथ ही बेहतरीन लैंडस्केप का यकीन भी दिलाया था। वडेरे महमूद शाह का गांव दरिया के किनारे आबाद था। वहाँ एक तरफ बड़ी सी ढूंढ थी जो आबी परिंदों से भरी रहती थी। पिछवाड़े पर एक जंगल था जहाँ बहुत अच्छा शिकार मिलता था। इस तरह महमूद शाह ने आज़र से जल्द गांव आने का वादा ले लिया, जो आज़र ने बहुत जल्द पूरा भी कर दिया। उस रोज़ वडेरा जंगल की सैर के लिए निकला। यूं तो वो अक्सर जंगल में लंबी सैर को जाया करता था, लेकिन उस रोज़ वडेरे के जहन में आज़र का जंगल में बला वाला फुकरा उभर रहा था। और फिर सैर के दौरान उसने जंगल में जो मंजर देखा वो उसके लिए निहायत हैरानकुन और अनोखा तजुर्बा था। ढूंढ के किनारे एक नौजवान लड़की कुदरती लिबास में लेटी हुई थी। गालबन वो अभी अभी ढूंढ में डुबकी लगा कर निकली थी और अब धूप में अपना बदन और अपने गीले बाल सुखा रही थी। उसकी हल्की सब्ज रंग की आंखों में किसी खतरनाक दरिंदे जैसी चमक थी। वो टिकटिकी बांधे वडेरे महमूद शाह को देख रही थी। वो हैरान था, ये लड़की यहाँ कहाँ से आई। उसने बहुत हैरानी से पूछा, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो? वो लड़की बोली, क्या तुम्हें नज़र नहीं आ रहा? मैं लड़की हूँ और धूप में अपने गीले बाल सुखा रही हूँ। तुम कहाँ रहती हो? वडेरे महमूद शाह ने मज़ीद हैरत से पूछा। यहीं, इस जंगल में। ये बहुत खूबसूरत जंगल है। मुझे यहाँ रहना अच्छा लगता है। तुम रात को कहाँ सोती हो? वडेरे ने लड़की के जिस्म पर नज़रें गाड़ते हुए सवाल किया। मैं रात को सोती नहीं। वो मेरे लिए मसरूफ़ तरीन वक्त होता है। और तुम खाती क्या हो? लड़की ने चटखारे लेते हुए कहा, मांस, यानी गोश्त। गोश्त? कैसा गोश्त? तुम दिलचस्पी ले रहे हो तो सुनो। खरगोश, लोमड़ी, जंगली मुर्ग, भेड़, बकरी के बच्चे, ये सब मैं रात को शिकार करती हूँ। वज़ीर महमूद शाह ने उसकी बातों पर यकीन न करते हुए कहा था कि तुम बेपर की उड़ा रही हो। इस जंगल की लोमड़ियाँ चालाक हैं और खरगोश तेज़ दौड़ते हैं। उन्हें पकड़ना आसान नहीं है। मैं रात को 4 पाँव से शिकार करती हूँ। लड़की मुस्कुराते हुए बोली, तुम कहना चाहती हो कि तुम किसी कुत्ते की मदद से शिकार करती हो? वडेरे की इस बात पर वो लड़की बेसाख्ता हंसी, लेकिन वो हंसी वडेरे को हंसी से ज़्यादा गुर्राहट लगी थी। फिर उस लड़की ने कहा, मैं नहीं समझती कोई कुत्ता मेरे नज़दीक आने की कोशिश करेगा, ख़ास तौर पर रात के वक्त। लेकिन मैं तो तुम्हारे नज़दीक आ सकता हूँ, वडेरे ने एक मायने खेज़ मुस्कुराहट के साथ कहा। ये सुनते ही उस औरत ने पहलू बदला और एक छलावे की तरह ढूंढ में छलांग लगा दी और यूं गायब हो गई जैसे उसका वजूद ही ना हो। वडेरे ने उसे ढूंढ के चक्कर लगाकर पानी में देखने की कोशिश की थी कि अचानक वो पानी से ढूंढ के किनारे उस जगह उभरी जहाँ वडेरा खड़ा था। उसकी गुस्से और नफ़रत से भरी, गोया खून छलकाती आंखें
وڈیرے سے ایک ہاتھ کے فاصلے پر تھیں۔ وڈیرا سمجھا کہ وہ عورت نما بلا پانی سے نکل کر اس پر حملہ کرنے والی ہے۔ اس نے اپنے بچاؤ کے لیے ہاتھ اوپر اٹھایا اور ایک قدم پیچھے ہٹا تو پیچھے کسی پتھر سے ٹکرا کر کنارے پر اگی گھاس میں گر پڑا۔ اس کے یوں گرنے پر وہ عورت ہنسی تھی، لیکن وہ ہنسی کسی درندے کی غراہٹ جیسی تھی۔ پھر وہ ایک چھلاوے کی طرح ڈھونڈ سے باہر آئی۔ وڈیرے کی گویا سانس رک گئی۔ اسے اپنی موت کا 100% یقین ہو چکا تھا، لیکن وہ عورت نما بلا اسے کوئی گزند پہنچائے بغیر جنگل کی طرف دوڑی اور نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ وڈیرے نے جہاں اپنی زندگی بچ جانے پر خدا کا شکر ادا کیا، وہاں اسے اپنے آرٹسٹ دوست آذر کی اس بات پر بھی یقین آ گیا کہ تمہاری حویلی کے پیچھے والے جنگل میں ایک عفریت کا بسیرا ہے۔ لیکن اتنی خوبصورت لڑکی عفریت ہو سکتی ہے؟ اس کا دل تو نہیں مان رہا تھا۔ اس عورت نما بلا نے کہا تھا کہ وہ رات کو چاروں ٹانگوں سے شکار کرتی ہے۔ وڈیرے کے ذہن میں گزشتہ 4-6 مہینوں کے دوران گاؤں میں رونما ہونے والے حادثات اور واقعات گھومنے لگے۔ لوگوں کے جانور اور پرندے غائب ہونا، اور پھر اسے فوراً ہی یاد آیا کہ 2 مہینے پہلے گاؤں کا ایک بچہ اس جنگل میں حادثاتی موت کا شکار ہوا تھا۔ لیکن اب اسے یقین ہو گیا تھا کہ وہ بچہ اسی عورت نما بلا کی بھینٹ چڑھا تھا۔ لوگوں کا کہنا تھا وہ بچہ ڈھونڈ میں ڈوب گیا، لیکن اس کی ماں اپنے اس بیان پر اب بھی قائم تھی کہ اس نے اپنے گم شدہ بچے کی چیخ کی آواز ڈھونڈ کی طرف سے نہیں بلکہ جنگل کی طرف سے سنی تھی۔ اب وڈیرے محمود شاہ نے فوری طور پر شہر جا کے اپنے اس آرٹسٹ دوست آذر سے ملنے کا فیصلہ کیا تھا، اور پھر جب شہر جا کر وڈیرے نے آذر کو اپنے حوالے سے اس عورت نما بلا کی کہانی سنانے کے بعد اس کے حوالے سے کہانی سننی چاہی تو آذر نے بتایا، اس روز میں تمہارے گاؤں والے جنگل میں اسکیچنگ کے بعد حویلی کی طرف واپس آتے ہوئے ڈھونڈ کے پاس سے گزر رہا تھا۔ اس وقت سورج غروب ہو رہا تھا کہ اچانک ڈھونڈ کے کنارے ایک برہنہ عورت اسکائی لائن پہ نظر آئی۔ وہ ڈوبتے سورج کی سنہری کرنوں کے بیک گراؤنڈ میں وینس کا مجسمہ نظر آئی تھی۔ میں اسے اسکیچ کرنے کا سوچ رہا تھا کہ سورج کی آخری شعاؤں کی شام کا دھندلا پھیلنے لگا، اور پھر جیسے ہی سورج غروب ہوا تو میں نے دیکھا کہ وہ عورت وہاں سے پلک جھپکتے میں غائب ہو گئی۔ اور نہایت ہی حیران کن اور خوفزدہ کرنے والی بات یہ تھی کہ اس جگہ ایک بھیڑیا کھڑا تھا جو دانت نکالے ہلکے ہلکے غرا رہا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ مجھ پر چھلانگ لگانے والا ہے۔ میں نے کلمہ اور درود شریف پڑھتے ہوئے حویلی کی طرف دوڑ لگا دی۔ آذر کی زبانی یہ کہانی سن کر وڈیرے محمود شاہ کو ایک بار پھر اس عورت نما بلا کی کہی یہ بات یاد آ گئی کہ میں 4 پاؤں پر شکار کرتی ہوں۔ یہ کہانی سننے کے بعد وڈیرا وہاں 1 منٹ بھی نہیں رکا۔ اس کی پرزور خواہش تھی کہ وہ سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے گاؤں پہنچ جائے، اور پھر جب وہ گاؤں پہنچا تو آفتاب غروب ہونے والا تھا۔ اس نے جاتے ہی گاؤں کے ایک نہایت ہی بوڑھے قاری اللہ وسایہ سے ملاقات کی اور انہیں یہ تمام ماجرا سنایا۔ قاری اللہ وسایہ نے یہ تمام ماجرا سننے کے بعد دوسرے روز شام کو اسے اپنے پاس بلایا۔ دوسرے دن جب وڈیرا محمود شاہ قاری اللہ وسایہ صاحب کے پاس گیا تو انہوں نے اسے ایک نمک کی پڑیا دیتے ہوئے ہدایت کی، تم ابھی مغرب ہونے سے پہلے جنگل میں جا کر اس ڈھونڈ کے کنارے کھڑے ہو کر آنکھیں بند کر کے اس عورت کا تصور کرو، اور پھر جب وہ تمہیں تصور میں نظر آئے تو تم فوراً یہ نمک ڈھونڈ میں ڈال دو، باقی اللہ خیر کرے گا۔ وڈیرے محمود شاہ نے اس روز قاری اللہ وسایہ کی بتائی ہوئی بات پر مکمل طور پر عمل کیا، جس کے بعد پہلے اسے ڈھونڈ کے پانی میں سے ایک عورت کی نہایت ہی کریہا اور بھیانک چیخیں سنائی دیں، اور پھر سامنے جنگل سے ایک خون میں نہایا بھیڑیا برآمد ہوا۔ اس بھیڑیے نے وڈیرے محمود شاہ پر چھلانگ لگانے کی کوشش کی، لیکن وہ حملے سے پہلے ہی گر کر مر گیا، اور پھر مرنے کے چند منٹ بعد ہی اس بھیڑیے کی لاش پہلے ایک نہایت بدبودار سیال میں تبدیل ہوئی اور پھر اس میں آگ لگ گئی۔ اس واقعے کو گزرے بہت سال ہو گئے ہیں۔ وڈیرا محمود شاہ بہت بوڑھا ہو چکا ہے، لیکن اس واقعے کو بھولا نہیں، اور بھولے بھی کیسے بھلا، جبکہ ہر رات وہ عورت نما بلا اس کے خواب میں آ کر یہ کہتی ہو کہ تو نے مجھے مارا،
اب انتظار کر اس دن کا جب میں تجھے ایک نئے روپ اور نئے رنگ کے ساتھ ماروں گی۔ سو فرینڈس، یہ تھی آج کی اسٹوری، اور اگر آپ کو میری اسٹوری پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے فرینڈس اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہاں، سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں کیونکہ سبسکرپشن بالکل فری ہے۔ اب ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم ایک نیو ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ بائے بائے۔